लोगों तक पहुँचने की बढ़ाएं कि जिनको ये मर्ज़ लग चुका है उनकी तशख़ीस करने की सलाहियत बढ़ाई जाए टेस्टिंग के ज़रिए। इंशाअल्लाह ताला कल से ये नेशनल जो सिस्टम है हमारा वो इम्प्लीमेंट होना शुरू हो जाएगा। इंशाअल्लाह ताला रमज़ान के महीने के अंदर सहर और अफ्तार के औकात पर कोई लोड शेडिंग नहीं होगी किसी भी मुल्क के हिस्से के अंदर। वफाकी हुकूमत का स्मार्ट लॉकडाउन में 2 हफ्ते की तौसी का ऐलान। मौजूदा सूरत हाल 9 मई तक बरकरार रखने का फैसला। असद उमर कहते हैं पाक फौज सिविल इंतजामिया की भरपूर मदद कर रही है। कोरोना टेस्टिंग की इस्तेदाद बढ़ा रहे हैं। 57 लाख खानदानों में 69 अरब तकसीम कर चुके हैं। रमजानुल मुबारक में सहर और रफ्तार के दौरान लोड शेडिंग नहीं होगी। कोरोना हमारे लिए बड़ा इम्तिहान। मरीजों की निशानदही के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम की तरफ जा रहे हैं। अब तक किसी मुल्क या आलमी इदारे ने $1 मदद नहीं की। वायरस के साथ भूख से भी लड़ना है। आहिस्ता आहिस्ता लॉकडाउन खोलेंगे। वजीर आजम की डिजिटल मीडिया के सहाफियों से गुफ्तगू। कहा करप्शन का पैसा बनाने वाले आजाद मीडिया से डरते हैं। भारत हिंदुत्व और दहशतगर्दी को फरोग दे रहा है। कोरोना वबा के बाद 406 बार LOC की खिलाफ वर्जी कर चुका। कश्मीर में लगी नफरत की आग से पूरा भारत जल गया। भारतीय फौजी क़यादत के हालिया बयान भी अंदरूनी नाकामियों पर मायूसी का इजहार हैं। DG ISPR बाबर इफ्तिखार का बयान। सिपह सालार की कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस की सदारत। सरहदी और अंदरूनी सलामती की जिम्मेदारियों पर खुसूसी नजर रखने की हिदायत। पाकिस्तान आर्मी का कोरोना ड्यूटी पर इंटरनल सिक्योरिटी अलाउंस ना लेने का भी ऐलान। रकम कोरोना मुतासरीन पर खर्च की जाएगी। तर्जुमान पाक फौज ने कहा खदशा है अगले 2 हफ्तों में कोरोना केसेस की तादाद बढ़ सकती है। लोग घरों में इबादत करें। कोरोना के वार तेज। मुल्क में 237 अमवात, 11,155 अफराद मुतासर हो चुके। पंजाब में वायरस के शिकार अफराद की तादाद सबसे ज्यादा 4,674 रिकॉर्ड। सिंध 3,671, खैबर पख्तूनख्वा में 1,541, बलूचिस्तान में 607, गिलगित बल्तिस्तान में 300 और इस्लामाबाद में 214 मरीज। दुनिया भर में कोरोना से 1,93,000 अमवात, 27.5 लाख अफराद बीमार। अमरीका में अमवात का सिलसिला न थमा। हलाकतें 50,000 तक पहुंच गईं। 9 लाख के करीब लोग मुतासिर। इटली में भी लाशों के अंबार। 25,550 लोग जान से गए। स्पेन में 22,524, फ्रांस में 21,856, बरतानिया में 19,506 अमवात हो चुकी। कोरोना से समंदर पार 138 पाकिस्तानी जाँ बहक। अक्सरियत अमरीका, फ्रांस और इटली में मुकीम। तर्जुमान दफ्तर खारिजा के मुताबिक ज्यादातर ममालिक जाँ बहक होने वालों की कौमियत से आगाह नहीं करते। पाकिस्तानियों की यह तादाद गैर रस्मी है। लॉकडाउन में नरमी। कोरोना तेजी से फैलने लगा। लोग बाहर निकल आए तो वायरस बेकाबू हो जाएगा। अल्लाह न करे पाकिस्तान में इटली और फ्रांस जैसे हालात हों। कराची प्रेस क्लब में डॉक्टर्स की मीडिया ब्रीफिंग। कहा हम आगाही दे रहे हैं, लोग मान नहीं रहे। हमारी फैमिलीज नौकरी छोड़ने का कह रही हैं। खवातीन डॉक्टर्स एहतियात की अपील करते आबदीदा हो गई। कोरोना अभी रंग दिखाएगा। मई खतरनाक हो सकता है। शाह महमूद कुरैशी ने खबरदार कर दिया। कहा दुनिया भर में 7,000 पाकिस्तानी फंसे हुए हैं। वायरस से हमारी सयाहत और तजारत को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा। बरतानिया में काम करने वाले पाकिस्तानी डॉक्टर्स और तिब्बी अमले की कारकर्दगी की तारीफ। बैरून मुल्क मुकीम तिब्बी माहिरीन की खिदमात के हुसूल के लिए यारान वतन प्रोग्राम का आगाज। मुआविन खुसूसी डॉक्टर जफर मिर्जा कहते हैं दयार गैर में मौजूद तिब्बी माहिरीन जो पाकिस्तान से ताउन करना चाहते हैं उन्हें मौका दिया जा रहा है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कौमी राबता कमेटी का इजलास। रमज़ानुल मुबारक में लॉकडाउन की पॉलिसी और कोरोना के खिलाफ इक़दामात पर ब्रीफिंग। सनतों को दरपेश मसाइल और बैरून मुल्क फंसे पाकिस्तानियों की वापसी का मुतालबा।
برکتوں اور رحمتوں کا مہینہ آ گیا. ماہ مقدس کا آغاز. ملک بھر میں نماز تراویح کی محدود پیمانے پر ادائیگی. اہل ایمان اپنے رب کے حضور سجدہ ریز. کورونا اور بے روزگاری سے نجات کے لیے خصوصی دعائیں. سعودی عرب میں پہلا روزہ. مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں روح پرور اجتماعات. مختصر تراویح ادا کی گئی. خلیجی ممالک میں بھی پہلی افطاری. امریکہ، جاپان، فرانس اور یونان میں پہلا روزہ رکھا گیا. برطانیہ کی کچھ تنظیمیں پاکستان کے ساتھ روزہ رکھیں گی. کراچی والوں کو افطار سے پہلے کچھ نہیں ملے گا. جو خریدنا ہے شام 5 بجے سے پہلے ہی خریدنا ہوگا. گروسری شاپ صبح 8 سے شام 5 بجے تک کھلیں گی. پکے ہوئے کھانے کی ڈیلیوری شام 5 سے رات 10 بجے تک ہی ممکن ہوگی. سندھ حکومت نے کاروبار کی مشروط اجازت دی. کاروبار کے لیے پیر تا جمعرات صبح 9 سے 3 کا وقت مقرر. ملک بھر میں یوم توبہ اور رحمت منایا گیا. سندھ میں 5ویں جمعے بھی 3 گھنٹوں کا لاک ڈاؤن. نماز جمعہ کے محدود اجتماعات. پنجاب، بلوچستان اور کے پی میں بھی دوری کے فارمولے پر مکمل عمل کیا گیا. صدر مملکت عارف الوی کی شہریوں کو نماز تراویح میں بھی احتیاطی تدابیر پر عمل کی ہدایت. کہا بہتر ہے لوگ گھروں میں ہی تراویح ادا کریں. رمضان المبارک کے ساتھ ہی مہنگائی کا بھی طوفان آ گیا. سبزیاں، پھل اور دالوں کی قیمتوں میں اضافہ. چکن کی قیمت بھی 30 سے 40 روپے کلو تک بڑھ گئی. ادارہ شماریات کے مطابق مہنگائی کی شرح میں 7% اضافہ ہوا. احساس پروگرام میں کوئی سیاست نہیں کی جا رہی. وفاق سب کو ساتھ لے کر چلے گا. ایک صوبے میں وائرس پر سیاست ہو رہی ہے جس کا جواب دینا ضروری تھا. شہباز گل کہتے ہیں ہم سیاست کی بجائے لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں. ڈاکٹر ثانیہ نشتر بولی احساس پروگرام میں آنے والی شکایات کا فوری ازالہ کیا جاتا ہے. وزیر اعظم عمران خان سے اسپیکر قومی اسمبلی کی ملاقات. ورچوئل اجلاس منعقد کرنے سے متعلق تبادلہ خیال. کپتان کو اپوزیشن سے مشاورت کا بتایا. بابر اعوان بھی وزیر اعظم سے ملے. پارلیمانی امور سے متعلق پیش رفت. وزیر اعظم عمران خان سے اسپیکر قومی اسمبلی کی ملاقات. ورچوئل اجلاس منعقد کرنے سے متعلق تبادلہ خیال. کپتان کو اپوزیشن سے مشاورت کا بتایا گیا. بابر اعوان بھی وزیر اعظم سے ملے. پارلیمانی امور سے متعلق پیش رفت پر تبادلہ خیال. حکومت کا یوٹیوب چینلز کو میڈیا کیٹیگری میں لانے کا فیصلہ. مالکان کی رجسٹریشن کے لیے پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ میں ڈیسک فعال. فردوس عاشق اعوان کہتی ہیں نوجوانوں کو انفارمیشن اکیڈمی کے ذریعے بنیادی تربیت دی جائے گی تاکہ وہ اپنے لیے مالی وسائل پیدا کر سکیں. یوٹیلیٹی سٹورز ملازمین کے لیے مراعات کا اعلان. انتظامیہ سے مذاکرات کامیاب. ہڑتال ختم کر دی. ڈیلی ویجر ملازمین کی کم سے کم تنخواہ 15,000 سے بڑھا کر 17,500 کر دی گئی. رمضان ریلیف پیکج کے لیے 1 ماہ کی اضافی تنخواہ بطور اعزازیہ دینے کی بھی منظوری. قومی بچت سکیموں پر منافع کی شرح میں 5.42% تک کمی. ڈیفنس سیونگ سرٹیفکیٹ 8.54% پر آ گئے. 10 سالہ پینشن بینیفٹ سرٹیفکیٹ، بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ اور شہداء فیملی ویلفیئر اکاؤنٹس پر منافع 10.32% مقرر. سیونگ اکاؤنٹس پر منافع کی شرح 7% پر آ گئی. اطلاق 24 اپریل 2020 سے ہوگا. فیصلے کرنا حکومت کا کام ہے. اپنی ناکامیوں پر علماء کو مورد الزام ٹھہرانا درست نہیں. حکومتی رویہ لوگوں کی مایوسی اور نا امیدی کی دلدل میں دھکیل رہا ہے. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا بیان. حمزہ شہباز نے آمدن سے زائد اثاثوں اور منی لانڈرنگ کیس میں ضمانت کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا. منی لانڈرنگ کا کوئی الزام ثابت نہیں ہوا. ضمانت منظور کی جائے. درخواست میں استدعا. آٹا چینی اسکینڈل. شاہد خاقان عباسی کا شواہد فراہم کرنے کے لیے چیئرمین انکوائری کمیشن کو خط لکھا. انکوائری کمیشن
وقت اور مقام بتائے، معاملے پر معلومات فراہم کرنا چاہتے ہیں، قانون کے مطابق زیر تفتیش معاملے پر ہر شہری کو معلومات دینے کی اجازت ہے۔ تو کی حفاظت پاکستان کی حفاظت کرونا سے لڑنا ہے۔ Stay home, stay safe. Inshallah, we will win against coronavirus. ماسک لگائیں، گھروں سے غیر ضروری باہر نہ جائیں، کورونا سے ڈرنا نہیں، دلیری سے لڑنا ہے۔ قوم کا مستقبل میدان میں آ گیا، بچوں نے ویڈیوز بنائی، ہم نے آپ تک پہنچائیں۔ آپ بھی اس مہم کا حصہ بنیے۔ ہمارا نمبر آپ کی سکرین پر۔